السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام جناب. خیریت ہے؟ فرقان بھائی، جی سب دعا آپ کی. اچھا، وہ یہ اس لیے زحمت دیا میں نے، بھیڑ سے بات جی کر رہا ہوں، جی حافظ جی محمد ذاکر. جی وہ مولانا کلیم صدیقی صاحب کا کیا معاملہ ہے؟ یہ رننگ اپڈیٹ کیا ہے ان کی؟ ایکچولی اپڈیٹ یہ ہے کہ اب اپیئر ہوا تھا میں آج اس پہ. ہاں ٹھیک ہے، اسائنمنٹ وکالت نامے پہ لے لیے تھے، بٹ ایک اور کاؤنسل صاحب میں بیچ میں کود پڑے. ہاں تو بس وہ تھوڑا بیچ کا ہے، تھوڑا آپ دیکھیں ان کی فیملی ممبر اگر آ جاتے ہیں تو بیٹر رہے گا. اچھا، تو ابھی خبریں ایسی جو گشت کر رہی ہے کہ ان کی رہائی ہو گئی اور وہ جوڈیشل ریمانڈ کے لیے، کسٹڈی کے لیے بھیج دیے گئے ہیں جیل. کل پی سی آر کے لیے بحث ہوگی. اچھا ٹھیک ہے، رہائی وہائی کچھ بھی نہیں، وہ سب فرضی ہے. اچھا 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 ٹھیک ہے، تو ابھی مطلب جوڈیشل کسٹڈی ہے، مطلب ابھی پولیس جیل بھیجے کسٹڈی گئے ہیں، نہیں ابھی ہے. پولیس کسٹڈی نہیں ہے، ابھی جیل بھیجے گئے. اچھا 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 ایم سی آر میں ہے، مطلب جے سی آر، جوڈیشل کسٹڈی ریمانڈ. اچھا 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 ٹھیک ہے، ہاں بہتر ہے. تو ان کے کسی مطلب اہل خانہ سے کوئی بات چیت وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوئی؟ نہیں نہیں ان کو گھر کو فیملی ممبر اپروچ کر لیتے ہیں تو بیٹر رہے گا. اچھا، گلزار صاحب سے اس سلسلے میں کوئی بات؟ نہیں میری تو نہیں، باقی ٹیم کا سب، پوری ٹیم بات کر رہی تھی. گلزار صاحب سب کو نہیں فون کرتے ہیں، ایک کو کر دیتے ہیں. ہاں تو اب تو مطلب کسی، پوری ٹیم میں کسی سے بات ہو رہی ہے، تو اب بیک ٹو بیک اپڈیٹ لے رہے ہیں وہ کیا اسٹیٹس ہے. اچھا، حضرت کی طرف سے کوئی پیغام اس سلسلے میں، حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب کی طرف سے؟ شاہد بھائی کو کال گئی ہے جناب، اچھا اچھا تو شاہد بھائی نے مجھے انسٹرکٹ کیا تو میں کر رہا ہوں. تو شاہد بھائی کو ایک بار آپ کال کر لیں. ہاں بہتر ہے انشاءاللہ، جزاک اللہ، شکریہ. باقی وہ انسٹرکشن ان کو دے رہے ہیں، مطلب وہ سب کو نہیں کرتے نا، کر بھی تو نہیں سکتے. ہاں برابر برابر، ورکنگ کو تو کسی ایک کو کر دیتے ہیں، وہ ٹیم میں سب کے پاس خبر پہنچ جاتی ہے کس کو کیا کرنا ہے. جی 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 جزاک اللہ وکیل صاحب. جی اللہ حافظ، السلام علیکم.